अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुरा पर खताब से मुखातिब है। इस वक्त पाकिस्तान की सबसे बड़ी खबर पाकिस्तान की कौमी सलामती के हवाले से होने वाला इजलास है। तहरीक इंसाफ इसका बाइकआउट कर चुकी है, पीटीआई इसके अंदर शामिल नहीं है। और फिर तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन जो कि ज़ाहिर एक बहुत बड़ा पॉलिटिकल प्लेटफॉर्म है, एक इकट्ठ है, सियासी बहुत बड़ा एक अलायंस है, वो भी इसका बाइकआउट कर चुका है। तो इसके बाद इस मीटिंग की अहमियत कितनी रह जाती है, ये तो खैर एक अलग बहस है, लेकिन ये सबसे अहम तरीन बैठक है, मुलाकात है। इसके बारे में अभी जब मैं 3 बजे वीडियो कर रहा हूँ, कोई भी इतलात नहीं है, बल्कि पाकिस्तान का प्राइम टेलीविजन जो टीकर चला रहा है चंद एक, उनमें यह है कि पाकिस्तान के मौजूदा आर्मी चीफ जनरल सैयद हाशिम मुनीर साहब जनाब, उन्होंने को 50 मिनट इस इजलास के अंदर गुफ्तगू की है, बातचीत की है। फिर नाज़रीन की खबरें भी आ रही हैं कि डीजीएमओ ने, डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशंस ने, इसमें 1 घंटे से ज्यादा इस सारे मामले के ऊपर गुफ्तगू की है। शहबाज शरीफ साहब ने वेलकम किया और पीएम साहब भी, शहबाज शरीफ साहब इस सारी मीटिंग को चेयर कर रहे हैं। और गंडापुर साहब के बारे में यह कहा जा रहा है कि वो मौजूद है, लेकिन वो बतौर सीएम चीफ मिनिस्टर केपी के, वो एक सूबे का मौक़िफ़ वहां पर रखने के लिए वहां पर मौजूद है। अब जो बाहर गुफ्तगू हुई है, बातचीत हुई है, या नाज़रीन ये इसकी बहुत ज्यादा पजीराई है। इसके ऊपर सोशल मीडिया पर बातचीत और डिबेट और डिस्कशन हो रही है। एक तो कल तहरीक इंसाफ ने जुई धुआं मारा और तहरीक इंसाफ ने कोशिश की कि बुर्श अपने हाथों में ले ले और चेरी ब्लॉसम के साथ लगाकर वो रगड़ने ही वाले थे। ये पाकिस्तान के सोशल मीडिया का एक रिएक्शन आया और ये रिएक्शन ऐसा तगड़ा था कि उस वक्त समझ आया कि इमरान खान ने क्यों हमेशा अपने सोशल मीडिया के साथ स्टैंड किया है। इमरान खान ने हमेशा क्यों कहा कि सोशल मीडिया के मेरे लोग बड़े तगड़े हैं और मैं सोशल मीडिया के साथ स्टैंड करता हूं। पाकिस्तान का सोशल मीडिया जो भी कर रहा है वो बिल्कुल ठीक कर रहा है। ये इमरान खान ने क्यों कहा था और क्यों पाकिस्तान के अंदर बड़े बड़े को वक्त पड़ा हुआ है सोशल मीडिया की वजह से। क्योंकि जो ही ये इन्होंने बुर्श उठाया, उन्होंने बाजू यहां से पकड़ लिया, उन्होंने कहा नहीं मारने देंगे बुर्श। और उसके बाद बिल्कुल उन्होंने तहस नहस करके रखा। फौरी तौर पर जनाब पॉलिटिकल कमेटी का इजलास और वो सारी चीजें हुई हैं और फिर तहरीक इंसाफ बैकफुट पर चली गई है। अब जाहिर है इस इजलास में जो भी फैसले होंगे, ये इनके बारे में, ये बंद दरवाजों के पीछे इनके बारे में आपके पास ऑथेंटिक चीजें 4 सालों बाद 5 सालों बाद बाहर आएंगी, या फिर शायद सोर्सेज से मुज्जाद खबरें बहुत सारी रिपोर्ट होंगी। इसके अंदर जो भी फैसले होंगे, अगर इसमें तहरीक इंसाफ भी मौजूद होती तो एक ठप्पा लग जाता, और यही ठप्पा असल में दरकार था। अब ये भी ज़रा समझने और देखने की जरूरत है कि ये कोई नॉर्मल मसला नहीं है, ये नॉर्मल मैटर्स नहीं है। मुल्क के अंदर खौफनाक किस्म की दहशतगर्दी मैसिवली बढ़ रही है। हमारी ट्रेनें हाईजैक हो रही हैं, हमारे फौजी जवान मारे जा रहे हैं, हमारी जो चेक पोस्ट है वहां पर हमले हो रहे हैं, हमारे बसेस पर लोग महफूज नहीं हैं, हमारे मदरसे महफूज नहीं है, हमारे मसाजिद महफूज नहीं है, हमारे उलमा इकराम मारे जा रहे हैं। ईद का टाइम है, शॉपिंग मॉल्स के अंदर आप नहीं जा सकते। इस्लामाबाद के अंदर थ्रेट अलर्ट है, लाहौर के अंदर थ्रेट अलर्ट है। तो अल्लाह रहम करे, लेकिन ये बड़ी खौफनाक किस्म की सूरत हाल है। लेकिन ऐसे टाइम में जो गुफ्तगू की जा रही है कि इसके ऊपर एक जॉइंट सेशन होना चाहिए 2-3 दिनों का, इसके ऊपर कौमी जिरगा होना चाहिए, पूरी कौम बैठकर फैसला करे और वंस फॉर ऑल इससे जान छुड़ाए। क्या एक कौमी जिरगा या जॉइंट सेशन या पार्लियामान, तमाम तर पार्लियामेंट की बैठक और 2-2.5 दिनों तक, यानी इफ्तारी के बाद भी ये चलना चाहिए। इसके ऊपर मैराथन बिल्कुल डिस्कशन होनी चाहिए। यानी होना तो ये चाहिए कि पार्लियामेंट बंद ही ना हो। जो बंदे जाना चाहते हैं, सोना चाहते हैं, उधर ही सोएं, उधर ही बैठकर डिबेट डिस्कशन। पाकिस्तान के साफी पार्लियामेंटेरियंस, पाकिस्तान के रिटायर्ड शख्सियात को भी बुलाया जाए, पाकिस्तान की तमाम तर, इमरान खान को पेरोल के ऊपर बुलाया जाए, सबको बुलाया जाए और इसके ऊपर खुलकर डिबेट डिस्कशन होनी चाहिए। 2-2.5 दिनों तक ये सेशन चले, नॉन स्टॉप चले, कोई सोए नहीं, कोई जागे नहीं, उधर ही सहरी, उधर ही इफ्तारी। तब जाकर पता चला कि जनाब हम सीरियसनेस शो कर रहे हैं, हम कोई सीरियस है इस मैटर को लेकर। पाकिस्तान के इदारों की शख्सियत वहां पर मौजूद हो, खुलकर बातचीत हो और फिर एक कॉन्सेंसस के साथ एक लाहे अमल बनाया जाए कि हमने इस दहशतगर्दी से कैसे निपटना है, हमने बलूचिस्तान को कैसे बचाना है, हमने केपीके को कैसे बचाना है, हमने पंजाब को, इस्लामाबाद को कैसे बचाना है। कॉन्सेंसस होना चाहिए। ऐसा नहीं हो सकता कि सिर्फ चंद दीवारों के पीछे चंद पॉलिटिशियंस जिनकी अपनी लेजिटिमेसी खतरे में है या क्वेश्चनेबल है, वो सिर्फ फैसला कर आ जाए, या फिर जिस तरह से महमूद खान अचकज़ई साहब ने कहा कि फैसला करके उनके माथे के ऊपर चेपा जाएगा। यानी अब इस सारे मामले की संजीदगी का अंदाजा लगा ले कि एक तो मोहसिन नकवी यहां पर मौजूद नहीं है। ये वही मोहसिन नकवी साहब हैं जो सुबह इधर और शाम उधर, मोहम्मद रिजवान जो पाकिस्तानी क्रिकेट टीम के कप्तान है, तबाही निकलवा दी। उन्होंने कहा ऐसा पीसीबी का चेयरमैन आपको मिल नहीं सकता, ये सुबह इधर है और रात को इधर है। उन्होंने कहा था कि या तो विन है और या तो लर्न है। तो उन्होंने कहा था कि मोहसिन नकवी साहब कभी इधर है कभी उधर है। अब आप इस जो बैठक है इसकी संजीदगी का अंदाजा लगा लें। वजीर दिफा, जिनके नीचे तमाम तर पाकिस्तान के इदारे आते हैं, जिनकी जिम्मेदारी आयद होती है, जिन्हें मीडिया में मौजूद होना चाहिए, जिन्हें सामने खड़ा होना चाहिए, जिन्हें बताना चाहिए कि जनाब हम खड़े हैं, हम एज अ नेशन, एज अ कौम खड़े हैं। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब क्या कह रहे हैं? वो कह रहे मीटिंग में अदम शिरकत का ऐलान। पीटीआई ने आज इस बात को साबित कर दिया है कि इमरान खान अव्वल और आखिर इनकी तरजीह है। वतन की सलामती और अमन पीटीआई के लिए अहमियत नहीं रखते। खान नहीं तो पाकिस्तान नहीं, इनका नस्बुल ऐन है। वतन दहशतगर्दी की आग में जल रहा है।
پی ٹی آئی اپنے مفادات کی سیاست کر رہی ہے. اس سے بڑھ کر وطن دشمنی, یعنی یہ ابھی بھی اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان یا پی ٹی آئی کے درمیان میں جو اختلافات ہیں یہ انہیں گھس رہے ہیں, یہ انہیں رگڑ رہے ہیں, یہ اسے تیز کر رہے ہیں. یعنی ابھی بھی خواجہ آصف صاحب کو یہ نظر آ رہا ہے کہ میں کس طرح سے پوائنٹ سکورنگ کروں, کس طرح سے عمران خان اور تحریک انصاف کے حوالے سے بات چیت کروں. اور یہ ایک نفرت, ایک سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی جس کا 70% ووٹ بینک ہے, سب سے بڑے انہیں سائڈ پر کر کے ہم ان سارے معاملات کو آگے لے کر جائیں. ناظرین, گنڈا پور صاحب موجود ہیں اور بطور سی ایم ایک صوبے کے موجود ہیں, اور پی ٹی آئی بہرحال اس کا بائیک آؤٹ کر چکی ہے. ابھی مزید کوئی اطلاعات اس حوالے سے نہیں آئی ہیں, اور یہ اجلاس ابھی بھی جو پرائم ٹیلی ویژن رپورٹ کر رہا ہے وہ جاری ہے. اب کچھ ایک اہم ترین خبریں ہیں جو آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں. محمود خان اچکزئی, علامہ راجہ ناصر عباس صاحب, یہ سب موجود تھے. صاحبزادہ حامد رضا, سلمان اکرم راجہ, پھر عمر ایوب صاحب, ان سب نے مل کر پریس کانفرنس کی ہے. یہاں پر محمود خان اچکزئی صاحب نے کچھ ایک اہم ترین باتیں کی ہیں. انہوں نے کہا جناب آج سب سے بڑا خطرہ ہے پاکستان کو. انہوں نے کہا 8 فروری کو جس طریقے سے 9 بجے کے بعد ایک پارٹی کو ہرایا گیا ہے, اس کے بعد سے ملک کے اندر ایک چیزیں جو ہیں وہ سیٹل نہیں ہیں. جو ادارے انڈر اوتھ ہیں کہ وہ سیاست میں مداخلت نہیں کریں گے, انہوں نے رات کی تاریکی میں جناب یہ الیکشن چھینا ہے. انہوں نے کہا کہ جناب ہمیں کہا گیا کہ اس اجلاس کے اندر, یعنی قومی سلامتی کے اجلاس کے اندر, فلانا بندہ آئے, فلانا نہ آئے, فلانا آئے, فلانا نہ آئے, فلانوں کی لسٹ دیں, فلانوں کے نام دیں, اس پر بات چیت ہوگی, اس پر بات چیت نہیں ہوگی. انہوں نے کہا جناب فلانے کو بلا رہے, فلانے کو نہیں بلا رہے, ہمیں بلا رہے, باقیوں کو نہیں بلا رہے. ہمیں کون سے سرخاب کے پر لگے ہوئے ہیں, یا ہم کون سے بہت ذہین ترین لوگ ہیں اور ہم ہی صرف فیصلہ کر سکتے ہیں, اور پھر ہمیں بلا کر یہ بتایا جائے کہ اس پر بات چیت کریں, اس پر بات چیت کریں. ایسا نہیں ہونا چاہیے. آپ ایک جوائنٹ سیشن بلائیں, تمام تر پارلیمنٹ کے اراکین کو بلائیں, دونوں ایوانوں کی, اور 2 دنوں تک اس کے اوپر کھل کر ڈیبیٹ کروائیں. ہم اپنے سینے کی, اپنے دل کی بات کرنا چاہتے ہیں, اور ہم کھل کر چاہ رہے ہیں کہ ہم اس کے اوپر بات چیت کریں اور چیزیں کو بتائیں. دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ میری ذاتی رائے یہ ہے کہ خان کو جب تک, انہوں نے کہا کہ جب تک عمران خان, اس کے اندر میری ذاتی رائے ہے کہ عمران خان کو ملنے نہیں دیا جا رہا, اور یہ آئین کی خلاف ورزی ہے. یعنی تحریک انصاف کے لوگ جاتے ہیں, جا کر ملنے کی کوشش, اچھا یہ بہت سارے اب کوشش بھی نہیں کرتے, ویسے یہ افطاریاں کرتے ہیں, یہ سموسے پکوڑے پھاڑتے ہیں, یہ دھجیاں اڑا رہے ہیں, یہ باہر جاتے ہیں, انہیں عزت ملی ہوئی ہے عمران خان کے نام کی, خان کے نام پر کرسی لوگ انہیں چھوڑ دیتے ہیں, اور یہ وہاں پر بیٹھ کر ٹانگ پر ٹانگ رکھ کر یہ انقلابی گفتگو کرتے ہیں. یہ کہتے ہیں تیرا باپ بھی دے گا آزادی, تیرا فلانا بھی دے گا آزادی. اور پھر انہوں نے عمران خان کی زندگی کو اتنا نارمل بنا دیا ہے, وہ جیل کے اندر تگڑا ہے, وہ جیل کے اندر ڈٹا ہوا ہے, وہ عمران خان ہے, وہ نہیں ہار مانے گا. بھائی آپ کی بھی کوئی ذمہ داری ہے, آپ نے مینڈیٹ اس بنیاد پر دیا تھا کہ ہم نے عمران خان کی رہائی کروانی ہے. تو عمران خان کی رہائی تو دور کی بات ہے, آپ لوگ تو خود جا کر یعنی برش اٹھا لیے. اس کے بعد محمود خان اچکزئی صاحب نے کہا کہ خان سے ملنے نہیں دیا جا رہا, یہ آئین کی خلاف ورزی ہے. ہمارے پاس عوامی مینڈیٹ ہے, اور یا تو آپ یہ اعلان کر دیں کہ عمران خان سے ملاقات نہیں کرنے دیں گے, چونکہ عمران خان بہت زیادہ خطرناک آدمی ہے, یہ ایک لیجیٹیمیٹ پرائم منسٹر ہے, یہ ہمیں پھنسانے کی کوشش کر رہے ہیں, یہ ہمیں پھنسانے کی کوشش کر رہے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جناب اس کے اوپر انہوں نے بات چیت کی ہے. انہوں نے کہا کہ جناب فورس حل نہیں ہے, ملٹری آپریشن بربادی لاتا ہے, فورس یا ملٹری آپریشن کسی بھی مسئلے کا حل نہیں ہوگا. آپ ہم سب پر رحم کریں, اپنے آپ پر بھی رحم کریں, اور یہ بتائیں کہ آگے کیسے بڑھنا ہے. انہوں نے کہا رو انڈین انٹیلیجنس ایجنسی آپ پر رحم نہیں کرے گی, اے پی سی بلائیں, آل پارٹیز کانفرنس, اور میرا یہ مطالبہ ہوگا کہ عمران خان کو بھی لے کر آئیں. اب علامہ راجہ ناصر عباس صاحب نے بھی اسی طرح کی گفتگو کی کہ آپ نے ہمارے لیے سارے راستے بند کر دیے ہیں, 2-3-4 دنوں تک اجلاس ہونا چاہیے, پھر جا کر کوئی پرماننٹ سولوشن نکلے گا. اب سلمان اکرم راجہ کی جو گفتگو ہے یہ بڑی اہم ترین ہے. سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ میں اتفاق کرتا ہوں, یہ بے وقوفی ہے کہ عمران خان کو بند کر کے آپ استحکام لانے کی بات چیت کرتے ہیں. عمران خان کے بغیر استحکام نہیں آئے گا. گنڈا پور بطور سی ایم اجلاس کے اندر موجود ہیں. ہمیں اطلاعات آ رہی ہیں کہ پڑوسی برادر ملک یعنی افغانستان کے اندر, افغانستان کے اندر وہ کہتے ہیں, اطلاعات آ رہی ہیں, 6 مگویاں آ رہی ہیں کہ افغانستان کے اندر ایک کائنیٹک کارروائی کرنے کی سوچ موجود ہے, یعنی افغانستان کے اندر فوجی کارروائی کرنے کی ایک سوچ موجود ہے. یہ عمل ٹھیک نہیں ہے, ہم اس عمل کا حصہ نہیں بنیں گے. بند کمروں میں بیٹھ کر ایک چھوٹی سی کمیٹی ایسے فیصلے ہم پر نافذ نہیں کر سکتی. انہوں نے کہا کہ اس کے لیے ایک بہت بڑی گفتگو کی ضرورت ہے. ایک قومی جرگہ بلائیں, ان کو بھی بلائیں جن کو آپ بیٹھنے نہیں دیتے, ان کو بھی بلائیں جنہیں آپ بات چیت نہیں کرنے دیتے. اس سارے معاملے کے اوپر آپ کو چین کو بھی ظاہر ہے اپنے ساتھ ملانا پڑے گا, چونکہ چائنا اس وقت افغانستان کے اندر انویسٹمنٹ کر رہا ہے. یہ ایک بہت بڑی چیز ہے. یہ وقت ہے کہ ہم سب مل کر کھڑے ہوں اور ایک آواز بن کر ایک گفتگو اور ایک بات چیت کریں. فوجی طریقے سے مسئلہ حل نہیں ہوگا. آپ ہمیشہ ہمیں یہ بتاتے رہے کہ گولی بارود یا پھر بم سے چیزیں حل ہو جائیں گی, ہم ہمیشہ یہ ساری چیزیں سنتے رہے, لیکن ان سے مسئلہ حل نہیں ہو رہا ہوگا. خان کو پے رول پر رہا کیا جائے, ہماری سوچ بالکل واضح ہے. تو سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا کہ جناب یہ جو صورتحال ہے, آپ شاید سوچ موجود ہے کہ افغانستان کے اندر بھی کارروائی کی جائے. انہوں نے کہا ہم اس کا حصہ نہیں بنیں گے. ناظرین, یہ مائیکل کولگم ہے, انہوں نے لکھا ہے پاکستان ایک تشویشناک سیکیورٹی بحران کا سامنا کر رہا ہے. حالیہ دنوں میں BLA کے حوصلہ افزا حملے
اور ٹی ٹی پی کی بےرحم کارروائیاں، درجنوں حملے ہو چکے ہیں، ریاست مخالف عناصر اپنی صلاحیتیں بڑھا رہے ہیں، بھرتیاں تیز کر رہے ہیں، ریاست یعنی یہ جو کالا دن تنظیمیں ہیں یہ بھرتیاں تیز کر رہے ہیں اور آپس میں اتحاد قائم کر رہے ہیں۔ ایک کمزور ہوتی فوج کے لیے یہ بڑا امتحان ہے۔ یہ سخت ترین گفتگو ہے، سخت ترین گفتگو ہے۔ واقعتاً یہ ایک دیکھیں، وہ چائنا میں کہتے ہیں نا ایوری کرائسس از این اپرچونٹی، شاید یہ ہمارے پاس موقع ہے، ہم اتفاق رائے پر ایک ٹیبل پر بیٹھ سکتے ہیں، ہمارا جو پارلیمان ہے یہ بند ہی نہ ہو، ادھر تالے لگے ہی نہ، 24 گھنٹے سیشن چلیں، 24 گھنٹے، ایک جائے دوسرا آئے، دوسرا جائے تیسرا آئے، لائیو ٹرانسمیشن، کھل کر بات چیت، صحافیوں کو بلائیں، سول سوسائٹی کو، ریٹائرڈ جرنلوں، موجودہ جرنلوں، ججز کو، سب کو بلائیں، کانسنسس کے ساتھ ایک فائنل فیصلہ کریں اور پھر کل اٹ۔ خیال رکھیے گا، اپڈیٹ کریں گے۔ اللہ حافظ۔